अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। वेलकम है आपका मेरी छोटी सी दुनिया में। आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ अपने दिल की सारी चीज़ें शेयर करूंगी। मैं किधर थी, कहाँ थी, क्या हुआ। अब मुझे काफ़ी सारे डीएम्स आ रहे थे कि आप व्लॉग्स नहीं डाल रही हैं, क्या मसला है ये वो। और काफ़ी वीडियोस में मैं पहले भी बात कर चुकी हूँ कि मेरा हेल्थ इश्यूज़ चल रहे हैं। जब मेरा काम हो जाएगा तो फिर मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूँगी क्या हुआ है क्या नहीं हुआ। तो आज मैंने सोचा कि आपको सारी चीज़ बता दूं। और वेकेशन के बाद आने के बाद ना, वेकेशन से आने के बाद सबसे मुश्किल जो काम होता है वो अपना घर समेटना होता है। तो मैंने सोचा कि आज अपना घर समेटती हूँ और साथ साथ आपको अपनी सारी कहानी सुनाती हूँ। हम लोग वेंसडे नाइट को आए थे और थर्सडे से हमारी जॉब थी नेक्स्ट डे लिटरली। और मुझे टाइम नहीं मिला कि मैं अनपैकिंग वगैरह करूँ। तो आज संडे था तो मैंने कहा साथ साथ काम करती हूँ, साथ साथ आप लोगों को बताती हूँ क्या हुआ है क्या नहीं। सो लेडीज़ प्लीज़ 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 हेयर मी आउट। ये वीडियो आप लोगों के लिए हो सकता है कभी फ्यूचर में काम आ जाए, या अगर हो सकता है प्रेजेंट में अल्लाह ना करे किसी को ये मसला हो तो वीडियो स्किप नहीं करनी, पूरी स्टोरी सुनो। और हो सकता है आपको कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन मेरे थ्रू मिल जाए, ठीक है। So last year when I moved here, me and my husband decided to grow our family. So हमने उसके लिए ट्राई करना शुरू किया. Unfortunately, I wasn't able to conceive after quite some time. So मेरी मदर इन लॉ की कोई फ्रेंड है यहाँ पे, एंड उनकी जो बहू है शी वाज हैविंग अ बेबी आफ्टर 15 years. सो उन्होंने मुझे बोला कि ऐसे ये डॉक्टर है, काफ़ी अच्छी है, तो तुमने अगर जाना है अपनी सारी चीज़ें चेक करवा लो कि कुछ मसला तो नहीं है। तो मैंने कहा ठीक है। तो DIP में ये डॉक्टर होती हैं, NMC रॉयल में, जिनका नाम है डॉक्टर आसमा। सो मैंने अपॉइंटमेंट के लिए कॉल की तो वो उनका कोई भी स्लॉट अवेलेबल नहीं था। तो मुझे 20 या 25 डेज़ बाद अपॉइंटमेंट मिली, ठीक है। मैंने कहा ठीक है, करवाना तो है ही। तो मैं उनके पास गई। उन्होंने सबसे पहले शी इज़ सो वंडरफुल। वो इतनी नाइस थी, क्योंकि मुझे थोड़ा सा डर था कि गायनोकोलॉजिस्ट थोड़ी सी सख्त होती हैं और बदतमीज़ी से बात करती हैं। मैंने काफ़ी अपनी फ्रेंड से सुना था, बट वो टोटली डिफरेंट था। शी वाज सो अमेजिंग। जब मैं बैठी तो उन्होंने काफ़ी पोलाइटली मुझसे सारी चीज़ें पूछी, क्या चल रहा है, क्या ये लाइफ के जो मेन क्वेश्चंस होते हैं। एंड देन शी आस्क्ड मी अबाउट माय साइकिल, जो कि नॉर्मल थी। मुझे कभी भी साइकिल में कोई मसला नहीं हुआ। सो वो सारी चीज़ें नॉर्मल थी। एंड देन शी आस्क्ड मी टू डू सम ब्लड टेस्ट, एंड जो सबसे पहले जो कॉमन टेस्ट होते हैं वो करवाओ, ठीक है। बट मैं फिर उनको बताया कि कुछ महीने पहले ही मैंने अपने सारे टेस्ट करवाए थे, क्योंकि ना मेरी तबीयत काफ़ी डाउन थी। मेरे में बिल्कुल भी एनर्जी नहीं होती थी और मेरा वेट इतना बढ़ना शुरू हो गया था रैपिडली, लाइक एकदम से तो मैं यहाँ पे हमारे पास ही एक है डॉक्टर है, उसके पास गई। उनसे मैंने अपने टेस्ट वगैरह करवाए तो सारी चीज़ें नॉर्मल थी। उन्होंने मेरा थायराइड का टेस्ट किया कि आपका वेट बढ़ रहा है, तो हो सकता है आपको थायराइड हो। तो वो सारी चीज़ें नॉर्मल थी। उसमें फिर हार्मोन्स के टेस्ट भी आ जाते हैं, सारी चीज़ें थी। तो सिर्फ ये था कि विटामिन D की बहुत ज़्यादा कमी थी, उस वजह से वो सारे मेरी बॉडी में पेन होता था और सारी चीज़ें। तो वो फिर मैंने उनको रिपोर्ट्स दिखाई तो उन्होंने कहा ये सारी चीज़ें तो नॉर्मल हैं। और उसके बाद फिर उन्होंने कहा कि अपने हस्बैंड का टेस्ट करवाओ, हो सकता है कि यू नेवर नो, कुछ भी हो सकता है। तो फिर मेरे हस्बैंड का टेस्ट किया तो वो भी नॉर्मल था। उसके बाद फिर उन्होंने मुझसे पूछा कि एक स्कैन है वो करवाना है। तो वो स्कैन इसलिए था कि उन्होंने चेक करना था कि जो एग साइज़ है वो सारा कुछ ठीक है ये वो। तो वो उन्होंने स्कैन करवाया था अप्रैल में, ठीक है। अप्रैल के फर्स्ट वीक में मैंने स्कैन किया था। और फिर जब रिपोर्ट्स आई तो उन्होंने बताया कि मेरी जो राइट ओवरी है उसमें डर्मोइड सिस्ट है। और डर्मोइड सिस्ट जो होती है वो दूसरी सिस्ट से डिफरेंट होती है, क्योंकि जो फेब्रॉइड सिस्ट होती हैं वो पानी वाली सिस्ट होती हैं, जो कि हर मंथ आपको होती हैं और काफ़ी लोगों में होती है, 99% लोगों में होती हैं, और वो फिर वक्त के साथ साथ खुद ही ठीक हो जाती हैं। बट जो डर्मोइड सिस्ट होती है वो खुद ठीक नहीं होती और ना ही किसी मेडिसिन से ठीक होती है। उसकी सर्जरी होती है लेप्रोस्कोपिक, वो निकालते हैं, निकालने के बगैर वो खुद नहीं निकलती, ठीक है।
جب انہوں نے مجھے بتایا تو میں کافی ڈر گئی تھی. پھر انہوں نے کہا کہ جو یہ لیپروسکوپک پروسیجر ہے یہ میں نہیں کرتی, تو آپ کو دوسری ڈاکٹر کے پاس میں ریفر کرتی ہوں, آپ ان سے جا کے ملیں. انہوں نے مجھے ریفر کیا ڈاکٹر سومیا کے پاس. تو انفارچونیٹلی جب میں گئی اسی دن ان کا لاسٹ ورکنگ ڈے تھا. وہ جا رہی تھی ویکیشنس پہ, 1 منتھ کی ان کی ویکیشنس تھی, ٹھیک ہے. انہوں نے مئی میں واپس آنا تھا. تو پھر انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ ابھی جو تمہارا سسٹ ہے اس کا سائز چھوٹا ہے, 4 سینٹی میٹر ہے, تو ابھی کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے, اس کا حل یہی ہے کہ اس کو نکالنا ہے, بٹ یو کین ویٹ. انہوں نے پوچھا کہ اگر میں مہینہ ویٹ کر سکتی ہوں, میں جیسے میں واپس آؤں گی تو میں تمہارا پروسیجر کر دوں گی. میں نے کہا ٹھیک ہے, اگر تو کوئی ایمرجنسی نہیں ہے تو میں ویٹ کر سکتی ہوں, ٹھیک ہے. تو یہ جو ڈرمر سسٹ ہوتی ہیں یہ اس لیے خطرناک ہوتی ہیں کیونکہ یہ نارملی گرو کرتی ہیں, اور جب یہ گرو کرتی ہیں نا یہ ایسے شاخ بنتے ہیں, ٹھیک ہے. اور جب یہ شاخ بنتے ہیں نا یہ ٹوسٹ ہوتا ہے, اور جب یہ ٹوسٹ ہوتا ہے نا تو آپ کی جو اووری ہوتی ہے اس کا ریپچرڈ ہونے کا خطرہ ہوتا ہے. اگر ریپچرڈ ہو گئی تو پھر اوبویسلی اووری ریموو کرانی پڑے گی, اور اووری ریموو ہو گئی تو پھر آپ کی پریگنینسی کے چانسز تھوڑے کم ہو جاتے ہیں, کیونکہ پھر آپ کے پاس ایک اووری ہوتی ہے. کبھی دوسری اووری میں ہو گیا تو پھر تو آپ آپ کے کنسیو کرنے کے چانسز بالکل ہی ختم ہو جاتے ہیں. تو اس وجہ سے اس کو نکالنا ضروری ہے. اور اگر تو یہ پھٹ جائے تو پھر اس کا جو لکوڈ ہوتا ہے وہ پوری باڈی میں پھیلتا ہے, تو وہ اس سے آپ کے انفیکشن ہونے کے چانسز ہوتے ہیں. تو اس وجہ سے ڈرموئڈ سسٹ کو نکالنا ضروری ہوتا ہے. وہ پھر کہہ رہی تھی کہ میں مہینے بعد آؤں گی, تم مہینہ ویٹ کر لو, جب میں آؤں گی تو پھر آتے ہی تمہاری سرجری کر دوں گی. تو میں نے کہا ٹھیک ہے. تو وہ مئی میں واپس آئیں. تو جس دن وہ واپس آئیں اس دن ہی ان کی نرس کی مجھے کال آ گئی کہ آپ کے انشورنس نے نا پروسیجر کرنے سے ڈینائی کر دیا. تو میں نے کہا کیوں ڈینائی کر دیا, میری اتنی اچھی انشورنس ہے. پھر جب پتہ چلا کہ وہ ان کا ریزن یہ تھا کہ دبئی میں نا کوئی بھی سرجیکل پروسیجر کرنے کے لیے آپ کی انشورنس ایٹ لیسٹ 6 منتھس اولڈ ہونی چاہیے. اور میری انشورنس کو ہوئے تھے کوئی مارچ میں میں نے ڈاکٹر کے پاس جانا شروع کیا تھا, تو مارچ میں نے انشورنس کرائی تھی, تو ہارڈلی 2 مہینے ہوئے تھے. تو پھر مجھے تھا کہ اب میں کیا کروں. تو دوسرا حل یہ تھا کہ میں پاکستان جا کے کرواؤں. پاکستان جانے سے میں تھوڑی سی ڈرتی تھی, کیونکہ ہر وقت تو نیوز آتی رہتی ہیں کہ سرجری ٹھیک نہیں کی, یہ ہو گیا وہ ہو گیا, تو مجھے کوئی ٹرسٹ خاص نہیں تھا. تو میں نے اپنی مدر ان لا سے بولا, ان کے ماموں ہیں جو کہ ڈاکٹر ہیں, تو انہوں نے بولا کہ وہ آ جائے تو میں اپنی نگرانی میں سارا کچھ کروا دوں گا, میں اپنے ہاسپٹل میں کرواؤں گا. تو ان کے کولیگز ہیں ڈاکٹر طاہرہ رضوان, جو کہ بہت نائس ہے. اگر آپ لوگ کبھی موقع کوئی ایسا مسئلہ حل نہ کرے تو آپ ان کو میں 100% ریکمینڈ کروں گی. شی واز امیزنگ. تو انہوں نے پھر میری سرجری وغیرہ کی, میں پاکستان گئی وہاں پہ کی, کیونکہ انشورنس کے بغیر یہاں پہ ایٹ لیسٹ انہوں نے اپراکسیمیٹلی بتایا تھا کہ آپ کے 28,000 to 32,000 درہم لگیں گے, جو کہ بہت زیادہ ہے, اور اتنا ہم افورڈ نہیں کر سکتے تھے. تو دوسرا الٹرنیٹیو یہی تھا کہ میں پاکستان جا کے کرواؤں. تو پاکستان بس یہی ریزن تھا کہ بس یہی ڈر تھا کہ سرجری پتہ نہیں کیسے کریں گے. بٹ الحمدللہ میری سرجری کافی سکسیزفل تھی. اور پھر جب میں پاکستان جا رہی تھی تو آئی واز لٹل ڈس ہارٹیڈ کہ اللہ تعالیٰ کیوں مجھے امتحان میں ڈال رہے ہیں, مجھے پاکستان جا کے نہیں کرانا. بٹ جب میں گئی میں نے سرجری کی, میری اتنی بری حالت تھی کہ لٹرلی آئی وازن ایبل ٹو موو بائی مائی سیلف. ایک عورت تھی جو سارا دن میرے ساتھ رہتی تھی, تو مجھے کوئی 10 دن لگے لٹرلی ریکور ہونے میں. تو پھر میں سوچتی ہوں کہ ہر کام میں اللہ تعالیٰ کی بہتری ہوتی ہے. اگر یہاں پہ ہوتی تو کون میرا خیال رکھتا, وہاں پہ سب تھے, سب نے میرا بہت خیال رکھا, میرے ان لاز تھے. تو اب تھوڑی سی میں اس سے ریکور ہو گئی ہوں. اب اللہ تعالیٰ آگے بہتر کرے, اللہ کرے کہ کوئی مسئلہ نہ آئے. تو آپ لوگ پلیز مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. تو میں نے اپنی ہاسپٹل کی تھوڑی سی کلپس اینڈ میں ڈالی ہیں کہ اگر کسی نے دیکھنی ہے تو وہ دیکھ لے, اگر نہیں تو, کیونکہ لوگوں کو نا ہاسپٹل سے اور ایسے تھوڑا سا گھبراہٹ ہوتی ہے. اور پھر میں نے اپنی سسٹ کی بھی ایک چھوٹا سا کلپ ڈالا ہے, اگر آپ نے دیکھنا ہے تو دیکھ لو. یہ رشید ہاسپٹل تھا, پرائیویٹ ہاسپٹل ہے, اور یہاں پہ ایٹ لیسٹ ہمارا خرچہ دوائیں ہر چیز کے ساتھ اتنا زیادہ نہیں تھا. آئی تھنک آپ کہہ لو 2 لاکھ کے آس پاس ہوا, کیونکہ یہ پھر انہوں نے ٹیسٹ کے لیے بھی بھیجا تھا.
شوکت خانم کے کینسیرین نہ ہو، بٹ یوزلی یہ کینسیرین سسٹ نہیں ہوتے، تو وہ الحمدللہ وہ رپورٹ بھی فائن تھی، تو اس کے بھی پیسے تھے وہ میرے خیال سے 25 کے 22,000 تھے۔ یہ ان کے ریفرنس سے ہمیں کافی اچھا پرائیویٹ روم ملا تھا، اس میں اے سی بھی تھا، ٹی وی بھی تھا، فریج بھی تھا، ہر چیز کافی اچھی انہوں نے ہمیں صاف ستھرا روم دیا تھا، اور ساتھ ہی اٹیچ واش روم تھا۔ تو ایسے پھر میری سرجری ہو گئی۔ یہ ہے اتنا گندا ہے یار، عجیب سا ہے۔ اب آپ کو کافی سارے آگے پاکستان کے میرے جو ولاگز ملیں گے انشاءاللہ، نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔